अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज मैं एक बुक का रिव्यू पेश करने जा रही हूँ आपके सामने। और ये बुक जो है किस हवाले से है, पेरेंटिंग के हवाले से है। हमारे बच्चे अपनी शख्सियत की तलाश में गुम हमारे बच्चे, इट्स मेन टाइटल कह लें इसको, या पूरा कंप्लीटली अगर इसको पढ़ें कि अपनी शख्सियत की तलाश में गुम हमारे बच्चे। ये डॉक्टर इरफान शहजाद साहब मेरे उस्ताद हैं, उन्होंने ये किताब लिखी है और रावलपिंडी में के रहायशी हैं। किताब भी वहीं से छपी है और इकबाल इंस्टीट्यूट ऑफ रिसर्च सेंटर ने इसको शाया किया है। इससे पहले भी डॉक्टर इरफान शहजाद साहब की 2 किताबें आ चुकी हैं, कानून इत्माम हुज्जत और ख़त्म नबूवत और अहमदी इस्तिदलाल। इन्होंने डॉक्टरेट की हुई है उलूम इस्लामिया में और प्रोफेसर हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं वर्चुअल यूनिवर्सिटी रावलपिंडी में। ये किताब बड़ी हल्की फुल्की सी है, क्वालिटी वाइज भी अच्छी है और पढ़ने में बिल्कुल भारी नहीं महसूस हो रहा, जबकि हमारे यहाँ आजकल पढ़ाई का किताब पढ़ने का रिवाज नहीं है। लेकिन आई एम श्योर इंशाल्लाह जो भी ये किताब पढ़ेगा वो इसको बहुत इंटरेस्टिंग पाएगा और मुकम्मल पढ़ेगा ज़रूर। 152 पेजेस हैं, साइज़ इतना कोई बहुत ह्यूज साइज़ नहीं है बुक का, और अलबत्ता बड़ा कीमती और रेलेवेंट प्रैक्टिकल मवाद मौजूद है इसमें। ये जो किताब है, इसको सबसे पहले तो मेरे लिए ये बहुत ही अहमियत की हामिल थी, क्योंकि मैं तो ख़ुद अभी तक अपनी शख्सियत की तलाश में गुम हूँ इस रिगार्ड्स में। ये इस किताब का फॉरवर्ड है, पेश लफ्ज़ है, वो हुस्नुल अमीन साहब ने लिखा है, डॉक्टर हुस्नुल अमीन। और उनका एक ये कहना है कि इस किताबचे में वालिदैन और असातिज़ा दोनों के लिए बच्चों की परवरिश के सिलसिले में चंद ऐसे अहम और नाजुक उमूर की निशानदेही का मौका मिला है जिन पर गुफ्तगू कम ही कहीं देखने को मिलती है। तो इस लिहाज से डॉक्टर इरफान शहजाद साहब मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं कि उन्होंने इंतहाई मुनफरिद और वक्त की ज़रूरत के लिहाज से इसको मुरतब किया, लिखा। इस किताब के हवाले से इसकी जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है इसको देख लें, यानी किस तरह से इस किताब के कंटेंट्स हैं। 3 हिस्सों में मेरे ख़्याल में ये 3 सेक्शंस कह सकते हैं इस किताब के हैं। एक जो सबसे पहला है उसमें उन्होंने तालीम व तरबियत के हवाले से बात की है, और उसके जो मज़ामीन हैं उसमें बच्चों के ऊपर जिस तरह से फोर्स टीचिंग होती है उसके क्या असरात होते हैं, होमवर्क बच्चों से कैसे करवाया जा सकता है, और उन सारी चीज़ों से पहले दिस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि बच्चे को देखा जाए कि वो अल्लाह ताला ने उसको बाय नेचर कैसे डिज़ाइन किया। एवरी चाइल्ड इज़ यूनिक। जब हम ये बात कहते हैं या सुनते हैं तो या हम लोग के बहुत सारे लोगों का ये कहना होता है कि हमारे 5 बच्चे हैं या 3 बच्चे हैं और तीनों इंतहाई मुख्तलिफ हैं, हालांकि एक ही माहौल में रहते हैं। तो अल्लाह ताला ने हर बच्चे को मुनफरिद और ख़ुसूसी सलाहियतों के साथ नवाजा है, तो उन सबको एक ही किस्म के फॉर्मल टीचिंग एजुकेशन के सिस्टम में डाल देना बड़ी ज़्यादती की बात है। इस हवाले से एक एक्सर्प्ट भी मैं किताब से आपके सामने पेश करूँगी, लेकिन इससे पहले कि अगर पॉइंट्स या मेन थीम इस बुक की बयान करूँ तो ये कि तालीम व तरबियत के हवाले से वालिदैन उनको पेरेंटिंग कैसी करनी है, और कुछ फ़िक़ही मबाहिस और समाजी जो हमारे यहाँ के मसाइल हैं, यानी शादी के बाद हम बच्चों की जिस तरह से वालिदैन जो कि क्या किरदार है, मदारिस और मसाजिद में क्या हो रहा है, और हमारे तालीमी इदारों में क्या है हालात, और उस लिहाज से उसमें क्या चीज़ें इस्लाहात की जा सकती हैं। और इस हवाले से उन्होंने वो मक़ालात का एक हिस्सा लिखा है जिसमें फ़िक़ही मौज़ूआत और मुतल्लिका समाजी पहलू के हवाले से मज़ामीन उन्होंने शाये किए हैं। इसमें ख़ास तौर पर हिफ्ज़ कुरान की जो रिवायत है उस पे जो मज़मून है वो हर, मैं कहती हूँ, वालिदैन को पढ़ना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ सारे वालिदैन बड़े पैशनेट होते हैं अपनी जन्नत बनाने के लिए और बच्चों को उसके लिए हिफ्ज़ कराने के लिए। तो उन्होंने बताया है कि किस उम्र में हिफ्ज़ कराया जाए बच्चों को, और हिफ्ज़ कराने की आज के दौर में क्या उसकी सिग्निफ़िकेंस है,
اور پہلے حفظ جو ہوتا تھا تو وہ کس طرح سے ہوتا تھا، لائک بڑا زبردست قسم کا انہوں نے تجزیہ کیا ہے. تو اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ یہ ریکمینڈ کر رہی ہوں. یہ کتاب ویسے بھی والدین اور اساتذہ کے لیے لکھی گئی ہے. میں بھی یہ ریکمینڈ کروں گی کہ ایجوکیشنسٹ جو ہیں ہمارے قوم میں وہ ضرور اس کتاب کا مطالعہ کریں، پیرنٹس مطالعہ کریں اور ٹیچرز ضرور مطالعہ کریں. کیونکہ دیکھیں پیرنٹس، ٹیچرز اور ہمارے یہاں کا جو سسٹم ہے، حکومتی ادارے، اس کو میں تو یہ بھی کہوں گی کہ وہ اس کو پڑھیں اور اس پہ قانون سازی کریں جس طرح سے انہوں نے تجاویز پیش کی ہے اس میں. والدین کی اگر اویئرنیس نہیں ہوگی تو ٹیچر کے ساتھ جو ایک ٹرائنگل بنتا ہے والدین، بچے اور ٹیچرز، اور یعنی مدارس اینڈ اسکولس، تو جامعات بھی، مطلب ظاہر سارے ہی شامل ہے جو بھی تعلیمی ادارے. تو یہ والدین کو جب اویئرنیس ہوگی تو وہ ان کی ڈیمانڈز اس طرح کی ہوگی تو اسی طرح کی پھر انشاءاللہ سوسائٹی میں ایک چینج آ سکتا ہے. ظاہر ہے یہ میرا اپنا کچھ طالب علمانہ سا کی سی رائے اور تجزیہ ہے. اچھا، اس میں شخصیت، جیسے کہ ٹائٹل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپنی شخصیت کی تلاش میں گم ہمارے بچے. تو شخصیت کو پیرش کرنے کا کام بڑا زبردست طریقے سے ہو رہا ہے. شخصیت کو بنایا کیسے جا سکتا ہے، اس کو نکھارا کیسے جا سکتا ہے، اس کے اندر جو ہر بچہ ہے اس کی جو اللہ تعالیٰ نے اس میں جو خوبیاں رکھی ہیں، اس کی جو فطری صلاحیتیں ہیں یا ٹیلنٹس ہیں، اس کو نرچر کرنے والا ماحول کیسے پیدا کیا جا سکتا ہے، اور وہ کیا چیز ہے جو والدین ہیلپ کر سکتے ہیں اپنے بچوں کو اپنی شخصیت کو جاننے کے حوالے سے. اور پھر جب وہ اپنی شخصیت کو پا لیتے ہیں اور اس کے اکارڈنگ جب ان کی زندگی ہوتی ہے تو پھر ان کی لائف جو ہے وہ انتہائی خوبصورت ہو جاتی ہے. ہم لوگ بچوں کو کیوں پڑھاتے ہیں اور ہم کیوں بچوں کے حوالے سے کنسرن ہوتے ہیں؟ بینگ اے پیرنٹ، میں بھی ایک پیرنٹ ہی ہوں، میرے بھی 2 بچے ہیں الحمدللہ. تو ہم یہ چاہتے ہیں نا کہ وہ ایک اچھی فلفلنگ لائف گزارے. سو دس از ویری امپورٹنٹ. میں چاہتی تھی بہت عرصے سے کہ کوئی پیرنٹنگ پہ بہت سارے دیکھیں اسپیکرز بھی ہیں، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ایسے مسلم بھی پیدا کیے ہوئے ہیں ہمارے یہاں، لیکن باقاعدہ کتاب کی صورت میں مختصر ہو، عام فہم ہو، سادہ زبان ہو، تو وہ ساری چیزیں کوالٹیز آپ کو اس کتاب میں ملیں گی. اور بہت بہت شکریہ سر، آپ نے یہ کتاب لکھی ہے اور ہمیں بہت ہی آسان طریقے سے، سادہ طریقے سے بتا دیا کہ آپ کس طرح سے اپنے بچوں کو دیکھنا ہے اور سمجھنا ہے. اور والدین کی والدینیت کے جس زوم میں وہ غلطیاں کرتے ہیں، مطلب والدین سمجھتے کہ ہم پیرنٹس ہیں تو بس جو ہم نے سمجھ لیا وہ ٹھیک ہے. جو یہ ہماری خاص طریقہ ہوتا ہے جب ہم کہتے ہیں میں باپ ہوں تمہارا، میں تمہاری ماں ہوں، سب جانتی ہوں تمہارے بارے میں. تو یہ ایک ایسا سویپنگ اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے کہ جس کی ریالٹی بہت کم ہوتی ہے. اچھا، اس کے علاوہ اس کتاب کو لکھنے کی جو ضرورت ہے، رائٹر کے حوالے سے اگر یعنی یہ بات کہوں میں کہ انہوں نے کیوں لکھی ہوگی یہ کتاب، تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ چونکہ ڈاکٹر عرفان شہزاد صاحب علم سماجیات کے طالب علم بھی ہیں، دین کے بھی طالب علم ہیں الحمدللہ، اور بڑے زبردست طالب علم ہیں. تو اس حیثیت میں ان کے اندر جو درد اور تکلیف اور جو حساسیت ہے، اس نے ان کو ایک ذمہ دارانہ قدم اٹھانے پہ، یعنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے اپنی قوم کی خدمت کے طور پر اور سماج میں جو مسائل ہیں اور جس سے ہماری سماج بہتر ہو سکتی ہے اس کو مزید مہذب کرنے کا جو کی ذمہ داری کے ساتھ انہوں نے یہ محسوس کرتے ہوئے انہوں نے یہ کتاب لکھی. یعنی درد ہے جو نظر آئے گا آپ کو اس کتاب میں. تو یہ کہ اس کے علاوہ جو اس کو اگر وہ ایک بالکل ہی جامع انداز میں اگر میں کہوں تو کرکس کیا ہے اس کتاب کا، تو یہ بچوں کی شخصیت کو فطری طریقے سے پروان چڑھانے میں والدین، اساتذہ، تعلیمی ادارے اور جو حکومتی قانون سازی کے ادارے ہیں یا جو بھی حکومت ہے، ان کے جو اثر و رسوخ والے لوگ ہیں وہ اس حوالے سے اپنا زاویہ نگاہ اور تناظر ٹھیک کریں. اور ایسا ہے کہ جو چیلنجز آج ہمیں درپیش ہیں تعلیم و تربیت کے حوالے سے بھی اور پیرنٹنگ کے حوالے سے بھی، اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس کے روٹ کازز کے اوپر انہوں نے بات کی ہے اور اس کو
فکس کرنے کے لیے بہت سادہ اور عملی تجاویز اس کتاب میں پیش کی گئی ہے. اور یہ کہ یہ کتاب میں دوبارہ سے ریکمینڈ کر رہی ہوں. میں دوبارہ سے درخواست کر رہی ہوں کہ پلیز اس کتاب کو ضرور پڑھیں اگر ہم ایک اچھے والدین کی حیثیت سے اپنے بچوں کو پروان چڑھانا چاہتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.